बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि इस वक्त इमरान खान कल्लम कारा रह गया जे और उसके पास कोई नहीं है सिवाय चंद एक तनहादारों के। सारे उसको छोड़ के चले गए हैं। वजह क्या है और जुर्माने क्यों होने शुरू हो गए, ये बड़ा अहम मामला है। इसके ऊपर मैं अक्सर बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूं कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर फाइनली लगी पंचायत में जनाब सारे जो पाकिस्तान के ब्राह्मणों के नुमाइंदे हैं ना, ज़ाहिर है गरीबों के नुमाइंदा का की काम होते। गरीबों का नुमाइंदा तो भावें कहेगा किसी तरीके के नाल कोई मातड़ गरीब आदमी के घर कोई सेवियां पक जाए ईद वाले दिन, कोई गैस आ जाए, कोई चूल्हा बल जाए, कोई वो तो इस तरह की सोच रखेगा ना कि जिनको केक में से अपना हिस्सा चाहिए ना, वो फटाफट चीफ जस्टिस के बुलाने पर वहां पहुंच गए हैं। और अगर ना जाते तो चीफ जस्टिस साहब उनको क्या तौहीन अदालत का नोटिस जारी करते हैं। वो कहते हैं सर आपका काम ही नहीं है। आज सिराजुल हक साहब ने कहा नहीं वहां पर जाके कि सर ये सियासत है, सियासतदानों पर रहने दें, मेहरबानी करें। लेकिन सर वो कितने मानते हैं भाई, कहा जी 27 तारीख तक लाजमी 21 अरब रुपए जमा कराओ, करा देंगे मुझे लगता है। इसलिए कि हुकूमत जो है ना मतलब कमजोर गोडियां ते झुके हुए मोढियां दे नाल हुकूमतां नहीं होंदियां भाजी। वे तो हुकूमत करने के लिए बंदे नूं सीना ही नहीं सिर्फ चौड़ा करना पैंदा, हौसला भी बढ़ाना पैंदा। समझदारी के साथ साथ क्या कहते हैं इंसान दे सत्त भी होना चाहिए खलोण लई। ऐसा नहीं होंदा कि आप किसी के कहने पर कोई साजिश करके कुछ कर करा के हुक्मरान बन गए तो उसके बाद जनाब आप जो हैं वो हुकूमत चलाते रहेंगे। ये ऐसे नहीं होता। मैं सच्ची बात है, इमरान खान बना लिया सी ना लैंदा सी, जिन्होंने मोढियां दे आया सी, उन्होंने मोढे जरा चेंज किए भलवान थले, अब भी वो तरले पाता फिरदा, रोजाना दौड़ लाई होंगी। तो अब मेरा ख्याल है कि चाचू की गवर्नमेंट को भी ना थोड़ा सा पौंबे वजन डालना चाहिए, लेकिन वो पान दे मूड च हैगा नहीं है। बहरहाल अब मुझे नहीं समझ आई आज कि किस आइन की शिक के तहत, किस कानून के तहत, किस क्या कहते हैं ज़ाब्ते के तहत अदालत उज़्मा के अंदर ये पूरी की पूरी पंचायत लगी। वहाँ पर सारी सियासी जमातों के नुमाइंदे गए और वहाँ पर जाकर उन्होंने कहा कि जनाब जो कहोगे असी करने को तैयार हाँ। ये मुझे नहीं समझ आ रही किस असूल, किस आइन की कौन सा आर्टिकल है, कौन सी दफ़ा है, कौन सी सब क्लाज है कि भावें केड़े फैसले ने पिछले जिनकी बुनियाद के ऊपर उसे मेला लगा है, क्यों हो रहा है। अभी जब मैं आपसे विलाग कर रहा हूँ तो 4 सवा 4 बजे, यानी अभी तो खैर 3 बजे हैं, 4 सवा 4 बजे करीब दोबारा समात होगी और फिर नवे जड़े ना टिक्कर वजणगे, फट्टे चलणगे, लोग जड़े टीवी के आगे बैठे होंगे कि भाई 14 नूं इलैक्शन हो रहा है, 14 नूं इलैक्शन नहीं हो रहा। एक अजीब हड़बों का आलम जो है वो इस वक्त चल रहा है पाकिस्तान के अंदर। मुझे तो इस बात पर हैरानी होती है कि जिस मुँह के नाल ये क्या कहते हैं शाह महमूद कुरैशी साहब ये कह रहे हैं और फवाद चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि आईने पाकिस्तान के तहत सब कुछ होगा। और पाए ना आईने पाकिस्तान से दसो तो सही केड़ी दफ़ा है। और वहाँ पर जो रिपोर्टर खड़े हैं, मैंने तो उन्होंने हैरत है, यानी वहाँ पर जो रिपोर्टर सुप्रीम कोर्ट कवर करने गए हैं उन्हें जो किसी को ख्याल नहीं आ रहा है पूछे कि सर शाह साहब मेहरबानी करें आइन की वो दफ़ा बता दें जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट ये कर सकती है। कौन सी दफ़ा है जिसके तहत वो सबको बुला के कह सकती है कि 1 तारीख पर इतफाक करे। ये सियासी जिरगा अदालत के अंदर कैसे लग सकता है, इसके ऊपर कुछ सवाल ही कर लो। अच्छा मज़े की बात है, ना किसी ने शाह महमूद कुरैशी से सवाल किया, ना किसी ने जनाब उसके बाद कायरा साहब और साद रफीक साहब आए उनसे सवाल किया, ना ही किसी ने जनाब सिराजुल हक साहब से सवाल किया। यानी इस लेवल पे किसी ने सवाल नहीं किया। मुझे नहीं समझ आई मतीउल्लाह जान किधर है, अब्दुल हकीम सिद्दीकी किधर है, वहाँ पे जो सीनियर जो इन चीज़ों की सेंस रखते हैं, जिनको आइन का पता है, जिन्होंने जेड़े आइन नूं सबसे ज़्यादा अजीज समझते हैं, वो आज पता नहीं कितने गैब सन। मुझे नहीं समझ आई वो किधर गए कि वो पूछते कि हजूर आप यहाँ पर आए हैं, पीपल्स पार्टी वालों से पूछते, नून लीग से पूछते, दरमियान में फरूका चिन्नायक साहब खड़े थे उनसे पूछते, ये काला कोट पा के जनाब वो खड़े थे जिन्होंने करतूत जिखो जे भी हों लेकिन बार काला कोट उन्होंने पाया सी फवाद चौधरी साहब, वो वहाँ पर मौजूद थे, उनसे पूछते कि सर आपने तो यानी वकला का लिबास पहना हुआ है, तो आप मेहरबानी करके फरमा दें कि कौन सी जनाब शिक है जिसके तहत ये सारा कुछ हो रहा है। किसी ने नहीं पूछा पाया, इसलिए कि सबको मालूम है कि टल्लियाँ की तो हो खड़क रही हैं। आज साद रफीक साहब ने एक हल्के से अंदाज में, हल्के फुल्के अंदाज में, साद रफीक आपको पता है एक कारीगर, बाकायदा कारीगर जो होते हैं ना सियासी रहनुमा या कारकुन, वो हैं ये।
سعد رفیق صاحب نے بڑے طریقے سے طنز کرتے ہوئے بات کی کہ ایک کوئی عام شہری ہے، اس کی درخواست کے اوپر جو ہے یہ نوٹس لیا گیا ہے اور بلایا گیا ہے سب کو. اندازہ لگاؤ، عام شہری، وزارت دفاع دی درخواست خارج، الیکشن کمیشن دی جڑی رپورٹ سی خارج، ایک عام شہری اتنا اہم ہو گیا کہ اس کے کہنے کے اوپر سب کا اتفاق کروانے چلے ہیں کہ ایک دن الیکشن کروا دیں. مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں حضور، میرا مسئلہ آئین پاکستان ہے، اس میں کسی جگہ کے اوپر یہ نہیں لکھا ہوا کہ سپریم کورٹ کا یہ کام ہے، کسی جگہ پر نہیں لکھا ہوا کہ جناب وہ شیڈول دے گی. الیکشن کمیشن نوں تالے مار دیو، پوائنٹ. اسٹیٹ بینک دے گورنر دی چھٹی کرا دیو، ایویں تنخواہ ضائع کر رہے ہو. آپ جو سیکٹری ہے اپنا خزانہ انہوں فارغ کرا دیو، اتنی بیوروکریسی فارغ کراؤ سر. بس اے سپریم کورٹ جو کہے سر وہ دے مطابق چلائی جو. سارے خزانے دیاں، سارے پاکستان دیاں چابیاں کچھ لے آگے سر ٹیبل تے رکھ دے کو سر حضور آرڈر لائی جو تک ہوئی جائے گا کام. اللہ اللہ خیر صلی اللہ، اسی سارے گھر چل لیں. پتہ نہیں یہ کیوں ہو رہا ہے. اور اس سے اگلی بات یہ ہے کہ پتہ نہیں کیوں جو پاپولر میڈیا ہے، جیو ایئر وائی کی تو میں بات ہی نہیں کرتا، اس لیے نہیں کرتا کیونکہ ایئر وائی دا تو کوئی تعلق واسطہ نہیں میرا خیال آئندے نال. جیو کیوں نہیں بول رہا، حامد میر صاحب کیوں نہیں بول رہے. میں ان سب کے نام لے کے اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ سب لوگ آئین پاکستان کے لیے بات کرتے رہے ہیں. انہوں نے بڑے رولے پائے نے پائے، بڑے نا کمائے نے اس کام وچ. اب کیوں نہیں بول رہے، میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی. مجھے کئی لوگوں نے اپنا کوشش کی تھی کل دی سمجھان دی، پر پاجی مینوں نہیں یہ سمجھ آ رہی کہ کیوں بات نہیں کی جا رہی. بہرحال اسلام آباد کے اندر یہ سلسلہ چل رہا ہے، لیکن وہاں پر جو اصل بات ہے نا وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں. اصل بات یہ ہے کہ جناب عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہے نا، ان کے وکیل نے، سلمان اکرم راجہ صاحب ان کے وکیل ہیں، وہ بڑے اچھے وکیل ہیں، کوئی اس میں دوسری رائے نہیں ہے. وہ جناب وہاں پر انہوں نے وہ والا ایک درخواست پاتی جدی وجہ تو عمران خان جو ہے نا میرا خیال بیڈ کے نیچے چھپے ہوں گے، جتنے وہ ڈرے ہوئے یار. کوئی مطلب اودے بھی مینوں سمجھ نہیں آتی کہ یار تو 6 فٹ تیرے قد ہے، ایڈا تو اپڑ لو چوڑا ہو کے ٹرنا، روزی 2 گھنٹے تو واک کرنا یار، ٹھیک ہے، اینی ایکسرسائز کرنا ہے. مجھے نا یہ اپنے مسلز دکھاتے تھے. میں آپ کو وہ واقعہ شاید پہلے سنا چکا ہوں. انہوں نے پنجاب یونیورسٹی جانا تھا، وہ یہ اس وقت انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن بنانے کے چکر میں تھے اور یہ پریم شرف صاحب کا دور تھا، تو یہ انہوں نے وہاں پہ جانا. 2007 کی بات ہے. یہ آئے پریس کلب میٹ دی پریس میں، اور مجھے پتا تھا کہ انہوں نے جانا ہے، تو میں نے ان سے کہا کہ خان صاحب وہاں پہ مت جائیے گا، یہ جو پنجاب یونیورسٹی تانوں جماعتیاں نے کٹنا پھڑ کے. تو مجھے کہتے ہوئے میرے مسل دیکھیں، سچی مچی نے من اپنے ڈانڈ لائے، ٹھیک ہے، اور مجھے کہتا ہے مجھے کو مارے گا، میرے شولڈر دیکھو. تو پتہ میں 2 گھنٹے روز ایکسرسائز کرتا ہوں. میں دی شکل پہ دیکھا، میں کہا یار یہ بندہ ملک کا وزیر اعظم بننا چاہتا ہے، اور اس کی ذہنی حالت دیکھیں کہ یہ میری بات کا کیا جواب دے رہا آگے سے. ٹھیک ہے جی خان جی جاؤ، پائن چلے گئے. استاد جی کٹ پئی، باقاعدہ پائن نو اگلے ریپٹے کرائے جماعتیاں نے، ٹھیک ہے. بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی. جن کو ریپٹے کرائے اس بھائی کو اس نے ٹکٹ دیا ایم پی اے کا 2013 میں بھی 2018 میں بھی، ٹھیک ہے. وہ آج کل طریقے انصاف میں ہوتے ہیں سرکار آفت صاحب. اور ان کو پھر مشیر بھی بنائے رکھا یہ عثمان بزدار کا. پورے 3.5 سال پائن نے واہ مال کمایا انہوں نے، ٹھیک ہے. اچھا پھر میں آپ سے یہ عرض کروں کہ جب یہ مار کھا لی تو کچھ عرصے بعد واپس آئے تو پھر ملاقات ہوئی. تو مجھے کہتے یار مجھے یہ بتا کہ تجھے ویسے کیا لگتا ہے یہ کس نے کروایا ہوگا. میں کہا سر وہ، اب میں ان لوگوں کے نام نہیں لیتا کہ وہ میں نے کن کے نام لیے تھے، کیونکہ ان میں سے ظاہر ہے 1-2 لوگ اب اس دنیا میں نہیں رہے، اور 1-2 جو ہیں وہ اہمی خام خواہ کی نوی لائی پاندی کی لوڑ ہے. تو وہ انہوں نے میں نے ان کا بتایا، کہتے نہیں یہ نہیں ہو سکتے، اور یہ تو شریف لوگ ہیں. میں خان صاحب بالکل انہوں نے ٹرسٹ کرو. پر اتنا ہنٹ دے دیتا ہوں کہ جن کا بارے میں مجھے شبہ تھا ان میں سے ایک بندے نے نا ابھی چند دن پہلے خان صاحب سے ملاقات کی ہے، ٹھیک ہے. اور وہ کون ہے میں بس اشارہ دے سکتا ہوں، اس سے زیادہ میں بات نہیں کروں گا. اچھا باہر
تو یہ خان صاحب ہیں عمران احمد خان نیری صاحب، یہ وہ شخص ہے جو کیا کہتے ہیں ڈٹ کے کھڑا ہوا، جہاں کہتا سی نا ڈٹ کے کھڑا وہ سر وڑ کے پیا جی کتے پلنگ دے تھلے، بیڈ دے تھلے، کسے ممٹی دے وچ، کسے پانی والی ٹینکی دی اوٹ دے وچ، کیونکہ ان کے وکیل نے آج بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں استدعا کی ہے کہ حضور آپریشن ہوئے گا، عید والے دن آپریشن ہوئے گا، سانو پکیاں اطلاعاں نے، تہاڈی مہربانی ہے آرڈر کر دے آپریشن ہوئے، عمران خان کو کوئی گرفتار نہ کرے، یہ آرڈر کر دے۔ انہوں نے کہا یار یہ میٹر کچھ ہو رہا ہے، تسی یہ کیڑے پاسے لے آندا ہے، یہ ہائی کورٹ میں معاملہ ہے، وہاں پہ دیکھے۔ انہوں نے کہا جی انہوں نے درخواست ریجیکٹ کر دی، تو انہوں نے کہا بس ٹھیک ہے جو آرڈر انہوں نے کر دی کر دیا، اللہ اللہ خیر انشاءاللہ۔ انہوں نے 5 رکنی بینچ میں یہ درخواست کی تھی کہ حضور ہائے ہائے مینوں پھڑ لین گے، انہوں کو مینوں پھڑن نہ، مینوں عید کرن دین۔ انہوں نے پوچھا جناب کیڑے مقدمے؟ اے جی ساڈے تے 121 مقدمے نے۔ اس کے بعد جناب 141 کرتے، یقین کریں اتنے یہ کیا کہتے ہیں کاریگر لوگ ہیں، میں لفظ کچھ اور کہنا چاہنا تھا، میں اینڈ ٹائم تے بدلیا انہوں، یہ اتنے کاریگر لوگ ہیں کہ جناب یعنی اتنے جھوٹے ہیں، چلیں یہ کہہ لیتے ہیں کہ جناب انہوں نے درخواست میں 121 مقدمات لکھے، جب میڈیا ٹاک کرنے آئے تو کہتے جناب 141 ہو گئے ہیں، اور سچ یہ ہے کہ پہلے ہائی کورٹ نے ان کے مقدمات منگوائے سارے پاکستان سے، کل 36 مقدمے سن پائیں، 36 میں سے 4 مقدمات جو ہیں ان میں یہ پولیس نے ان کو خارج کر دیا تھا کہ ان پر مقدمہ نہیں بنتا، 32 مقدمات میں ان کی ضمانت موجود ہے۔ پتہ نہیں کیڑے ڈرنے پان، حالانکہ رانا ثناء اللہ رات کو کہہ چکے ہیں شاہ زیب کے پروگرام میں کہ ساڈا کوئی موڈ نہیں فی الحال انہوں پھڑن دا، لیکن پائن ڈرے پے نے، پورے طریقے سے ڈرے پے ہیں۔ وہاں پہ درخواست کر دی، انہوں نے ریجیکٹ کر دی، سپریم کورٹ نے کہا یار یہ باتیں یہاں پہ نہ کریں، نہیں باز آئے، اپنی بیگم سے بشرا بیگم کے نام سے یہاں پہ درخواست جو ہے ایک لاہور ہائی کورٹ میں پھر لے کے چلے گئے۔ اظہر صدیق صاحب جو ہیں انہوں نے درخواست دے دی جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کی عدالت میں، اور جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب نے جناب پھر کلاس لیتی بابا جی، انہوں نے کہا یہ کیا بےہودہ سی درخواست لے کے آ گئے، آپ نے پہلے یہ درخواست دی، 5 رکنی بینچ نے اس کے اوپر آپ کو فیصلہ دیا، اس فیصلے سے آپ مطمئن نہیں ہیں، آپ کبھی بھاگ کے اسلام آباد چلے تھے، اب وہی درخواست آپ اٹھا کے کاپی پیسٹ کرتے اظہر صاحب، اور آپ یہاں پر آ گئے بشرا بی بی کے نام سے، تو بشرا بی بی انہوں نے بھیجا تو آیا نا بیچارہ، آپ سے نہیں آ گیا منہ چک کے، ٹھیک ہے۔ تو لیکن یہ ہے کہ انہوں نے ان کی ساری بات سنی اور اظہر صدیق سے کہا بھائی ₹1,00,000 تن جرمانہ چلنا، آپ نے فریولس کا لفظ استعمال کیا، فضول بھی ہوتا ہے اس کا مطلب بےہودہ بھی ہوتا ہے، تو مینوں تے بھائی جس طرح دی حرکتاں کر رہے ہیں مین تے بےہودہ بہتے لگ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ فضول میرا خیال تھوڑا سا کوئی شریفانہ سا لفظ ہے، بےہودہ زیادہ بہتر لفظ ہے، کیونکہ جس طرح دے اتنے جنگا لالا ہم والے ڈانس ہوندے رہے نا سارے اپنا رمضان میں، سر وہ بےہودگی ہے، میں سچی بات ہے، میں اس کی کسی صورت سپورٹ نہیں کرتا، اس ساری بات کے باوجود کہ میں ایک بڑا لبرل آدمی ہوں، لیکن جو ہے رمضان کا احترام جو ہے اور جو مقدس چیزیں ہوتی ہیں لوگوں کے کیا کہتے ہیں مقدسات ہوتے ہیں ان کا احترام کرنا سب پر لازم ہے، یہی آپ کے لبرل ہونے کا سب سے بڑا ثبوت ہوتا ہے کہ آپ سب کا احترام کرتے ہیں۔ تو اے پوائنٹ جو کچھ اتنے کرتے رہنے اور جو ہوتا رہا ہے، میں اس کی مزید ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، وہ لوگ دنیا نے دیکھا ہے، اس پر بہت ساری باتیں ہوئی ہیں، تو میں ایکچولی بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اتنے پوائنٹ درخواست انہوں نے نہ صرف خارج کی تھی، لاہور ہائی کورٹ نے 2 عدالتوں سے ان کی درخواستیں جو ہیں ایک ہی دن میں خارج ہوئی ہیں عمران خان کی، اور ایک پہ پائن جرمانہ بھی ہوا ہے کہ چلنا اس کا دوبارہ نہ آئی۔ تو اظہر صدیق صاحب کو بہت زندگی میں شاید پہلی دفعہ جرمانہ ہوا ہوگا ₹1,00,000، تو عمران خان تے اظہر صدیق صاحب تو $1,00,000 نہیں دینا نہ، اتنے تو پائن سارے نس گئے نے۔ آپ کو بریکنگ نیوز دینے لگا ہوں کہ وہاں پر جو ہے عمران خان کا زمان پارک، سر وہاں کے جو مکین ہیں بڑے خوش ہیں اس وقت، ہوا یہ واقعہ ہے کہ عمران خان ٹکٹاں دیتیاں منڈ 297 ایم پی ایس کی ہے اپنا نشستیں جہاں پر انتخابات ہونے ہیں، عمران خان نے سارے ٹکٹاں منڈ دیا، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ ہوں جنہ نے ٹکٹاں لینیاں سن وہ بھی چلے گئے، مل گیا انہوں نے، جنہوں نہیں ملیاں وہ گالاں کٹ دے واپس چلے گئے جناب، تبرے سنا دیا، ٹھیک ہے۔ کل رات کا ایک واقعہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں،
लिबर्टी मार्केट में जो पार्किंग एरिया ना, उसके अंदर एक ग्राउंड बनी हुई है, पार्क है बड़ा खूबसूरत सा। वहां पर को 10-12 यूथिया ब्रिगेड के नौजवान बैठे हुए थे, जिन्होंने उद्यम मचा के रखा। ये ट्विटर के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर बहुत ज्यादा इमरान खान की हमायत में हर हद क्रॉस की उन्होंने। और उम्मीद सिर्फ ऐसी, ख्वाहिश सिर्फ ऐसी, उन्होंने ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 2 ਜਣਿਆਂ ਦੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ एमपी ਦੀ टिकट मिलेगी। अप्लाई नहीं किया सी उन्होंने, नहीं टिकट मिली। सर बताने वाले बताते हैं कि रात बैठकर उन्होंने झोलियां उठा उठा के इमरान खान को बददुआएं दी हैं और उन्होंने कस्में खाई हैं, हलफ ली हैं एक दूसरे के सामने बैठ के कि अब हम इमरान खान के पोल खोल कर दुनिया को बताएंगे कि ए असल की है, ये तो बहुत बड़ा फ्रॉड है। इस तरह की बातें उन्होंने की हैं। तो भाजी वो जिन्ने सारे सन ना वो उठ के इतों चले गए ने और वो निकल के अपने अपने घर चले गए। तो उत्थे भाई हुण कल्ले बैठे जे कोई 25 या 30 लोग टोटल होंगे सिक्योरिटी समेत जो वहाँ पर मौजूद है। सुबह जो ड्यूटी थी यानी 10 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक की, वो थी लेबर विंग की। भाई उत्थे कोई लेबर विंग नहीं है, कोई नहीं सी बैठा आया। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। इमरान खान अंदर बैठा कंबी जा रहा है। तो पता ये चला है कि जो बुशरा बीबी है उन्होंने अपने इर्द गिर्द हसार खींच लिया था कमरे च कोई ना आवे। इमरान खान बाहर कंबी जा रहा है कि 2 अदालतों दरखास्त हो गई खारिज और अजहर सदीक साढ़े यार बेचारे लाख रुपये जुर्माना हो गया है जी। ये इस वक्त तक की सूरत हाल है। तो एक तरफ इस्लामाबाद में बड़ा खूबसूरत एक सीन चल रहा है कि जहाँ पर पंचायत लगी हुई है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पंचायत है जी, वहाँ पे लगी हुई है। और दूसरा ऐसे भाईनी की सीन चल रहा है जिसे कांबा छिड़े आ जाए। तो ये इस वक्त तक की मालूमात थी और मेरे ख्यालात थे, वो मैंने आपके साथ शेयर कर ली हैं। आप दोस्तों दरख्वास्त ये है कि कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मगर ज़रा तहजीब के साथ। फिर लोग इतना ही, मिलते अगले व्लॉग।